جس کی خبر اس کو بچپن میں مل گئی تھی، اللہ اکبر اللہ اکبر و اشہد اللہ الہ الا اللہ، توحید کا پیغام اس کو مل گیا تھا، و اشہد ان محمد و رسول اللہ، جینے کا سلیقہ اس کو مل گیا تھا، اگر اسے اس توحید اور جینے کے سلیقے کو اگر تھاما نہیں ہے، اور بڑھاپے کی سفیدی کو بھی اسے ضائع کر دیا اور کہا کہ کوئی بات نہیں کل سے شروع کریں گے یار، کل سے خدا کو ڈھونڈیں گے، وہ اللہ اکبر کا پیغام جو بچپن میں سنا تھا یار کوئی بات نہیں کل کو یار اس پر عمل کریں گے، اگر کل کے اندر رہا، چونکہ بڑھاپا آ چکا، کچھ خبر نہیں، کسی وقت اس کا بلاوا آ جائے۔